बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन इकराम, इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जो खाना काबा की तरह मुक़द्दस और मरकज़ी हैसियत रखती हो। ये मुकाम सऊदी अरब में वादिय हिजाज में वाक़या है। रोज़ाना हज़ारों अफराद 24 घंटे खाना काबा का तवाफ़ करते हैं। खाना काबा की मुक़द्दस तस्वीर लाखों घरों की जीनत हैं और करोड़ों मुसलमान इस मुकाम को अपना क़िबला तस्लीम करते हुए इसकी जानिब रुख करके 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। खाना काबा अपनी तामीर की वजह से तारीख़ के आईने में इंतहाई ख़ास मुकाम का हामिल है। आज की इस वीडियो में हम खाना काबा के मुतालिक चंद ऐसे हक़ाइक़ पेश करेंगे जिनसे बहुत ही कम लोग वाकिफ़ हैं। हम आपको बताएंगे खाना काबा की तामीर कब कब हुई, खाना काबा की जगह पर पहले क्या था और इस जगह पर खाना काबा क्यों तामीर किया गया। गुलाफ़े काबा की दिलचस्प 7 रंगों की कहानी भी सुनाएंगे। इसके अलावा हम आपको एक अहम राज बताएंगे कि खाना काबा को पहाड़ों में क्यों तामीर किया गया। गुलाफ का मौजूदा रंग काला किन वजूहात की बिना पर रखा गया। आपको ये भी बताएंगे कि गुलाफ़े काबा की तब्दीली के बाद पुराने गुलाफों के साथ क्या किया जाता है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन इकराम, खाना काबा जिस तरह आज हमें नजर आता है ये वैसा नहीं है जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के दौर में दोबारा तामीर हुआ था। वक्त के साथ पेश आने वाली कुदरती आफात और हादसात की वजह से इसको दोबारा तामीर करने की जरूरत पड़ती रही। बेशक हम सब जानते हैं कि खाना काबा की दोबारा तामीर का एक बड़ा हिस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नबूवत मिलने से कबल मुमकिन हो चुका था। ये वो वक्त था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खून रेजी को अपनी दूर अंदेशी से रोका था। एक बड़े कपड़े में हिजर अस्वद को रखकर हर कबीले के सरदार से उठवाया था। इसके बाद आने वाले वक्त में कई मरतबा खाना काबा की तामीर होती रही। आखिर में खाना काबा की तफसील से आराइश 1996 में हुई थी, जिसके नतीजे में बहुत सारे पत्थरों को हटा दिया गया था और बुनियाद को मजबूत करके नई छत डाली गई थी। ये अब तक की सबसे बड़ी आखिरी तामीर है और अब खाना काबा की इमारत को पहले से कहीं ज्यादा मजबूत तस्वुर किया जाता है। काबा शरीफ हर जमाने में एक मुअज़्ज़म और मोहतरम इमारत बनकर कायम रहा। किसी भी ज़माने में, चाहे वो ज़माना इस्लाम से कबल का हो या इस्लाम के बाद का हो, काबा शरीफ की इज्जत, अजमत और एहतराम में कभी भी किसी भी तरह की कोई कमी नहीं आई। अलबत्ता जिनके हाथ में इस बैत मुअज़्ज़म का भाग दौड़ गया, उन्होंने बहुत ही एहतराम और इज्जत के साथ इस जी अजमत इमारत को संभाला। हाँ, बाज़ औक़ात मुखालिफीन की जानिब से काबा शरीफ की हुर्मत व इज्जत पामाल करने की कोशिश ज़रूर की गई, लेकिन उनका चाल व फरेब उनके मुँह में गिरा, क्योंकि इस मकान ताहिर को अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम इबादत गाहों और मसाजिद में सबसे अफजल करार दिया। इस जगह पर इबादत को दूसरी जगहों पर इबादत से 1000 गुना अफजल बनाया है और इसका अजर व सवाब भी कई गुना ज्यादा मुकर्रर किया है। जमाना गुजरने के साथ साथ तामीर काबा में तब्दीलियां जरूर आई हैं और चंद वजूहात की बिना पर काबा शरीफ को कई मरतबा तामीर नौ भी किया गया। इस मौजू में हम तामीर काबा के मुख्तलिफ मराहिल माह ज़माना तारीखी पस मंजर से रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। हम जब तारीख की किताबों का मुतालिया करेंगे तो एक बात हमारे सामने बिल्कुल आया होकर आती है कि तामीर काबा शरीफ को 2 मरहलों में तकसीम किया गया। पहला मरहला इस्लाम से पहले का है, जबकि दूसरा मरहला इस्लाम के बाद का है। पहले मरहले में काबा शरीफ को कितनी मरतबा तामीर किया गया है, इसमें उलमा और मुअर्रिखीन का शदीद इख्तलाफ है। इमामुल फासी अपनी किताब शिफाउल गर्राम की जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 175 में लिखते हैं कि इस बात में कोई शक नहीं कि काबा शरीफ को अदीद मरतबा तामीर किया गया, लेकिन अदद मुअय्यन में उलमा और मुअर्रिखीन का ज़माना अव्वल से ही इख्तलाफ रहा। अलबत्ता इन इख्तलाफात से जो मतवस्त अदद हमें मिलता है वो ये है कि काबा शरीफ को कुल 10 मरतबा तामीर किया गया। इनमें से 8 मरतबा इस्लाम के उरूज से पहले किया गया और ज़माना इस्लाम में 2 मरतबा बैतुल्लाह का तामीर हुआ। तामीर काबा शरीफ का सिलसिला कुछ इस तरह से है। पहली मरतबा मलाइका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबा को तामीर किया। दूसरी मरतबा उनके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। तीसरी मरतबा उनके बाद उनकी औलाद ने काबा को तामीर किया। चौथी मरतबा खलीलुल्लाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ को तामीर किया। 5वीं मरतबा कबीला अमालका ने किया। 6ठी मरतबा कबीला जरहम ने किया। 7वीं मरतबा कुरैश ने किया। 8वीं मरतबा अब्दुल्ला बिन जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तामीर किया। 9वीं मरतबा हज्जाज बिन यूसुफ सक़फ़ी और 10वीं मरतबा सुल्तान मुराद खान ने काबा शरीफ की तामीर नौ की। इमाम अली बिन अब्दुल कादिर फरमाते हैं कि काबा शरीफ को कुल 10 मरतबा तामीर किया गया है। उन्होंने औलाद आदम को वालिद के साथ ही शुमार किया है और आखिर में उस्मानी खिलाफत के सुल्तान मुराद खान को गिनते हैं कि उन्होंने भी काबा शरीफ की तामीर की। नाज़रीन इकराम, खाना काबा जो कि पूरी दुनिया में मुसलमानों का किबला है और दुनिया की पहली मस्जिद
مسجد حرام کے وسط میں واقع ہے۔ مسجد حرام کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے امن کا گہوارہ بنایا ہے اور اس میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب 1,00,000 نماز پڑھنے کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی جگہ کو باقی زمین سے 1000 سال پہلے پیدا فرمایا۔ یہ خطہ پانی پر ایک جھاگ کی شکل میں تیر رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس خطے کے نیچے زمین کو بچھا دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب اللہ کے حکم سے زمین پر اترے تو آپ علیہ السلام پر وحشت طاری ہو گئی اور آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے بیت المعمور کو زمین پر نازل کیا جو جنت میں یاقوت کا بنا ہوا تھا، اور اس میں سبز زبرجد کے 2 دروازے تھے، ایک دروازہ مشرق کی طرف اور ایک دروازہ مغرب کی طرف لگا ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اسی جگہ رکھ دیا جہاں آج خانہ کعبہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اس کا اسی طرح طواف کیا کر جس طرح میرے عرش کے گرد فرشتوں کو طواف کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور اس کے پاس اسی طرح نماز پڑھا کر جس طرح میرے عرش کے پاس نماز ادا کیا کرتا تھا۔ جب آدم علیہ السلام ارض ہند سے مکہ مکرمہ کی طرف پیدل روانہ ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر کر دیا تاکہ حضرت آدم علیہ السلام کی بیت اللہ کی طرف رہنمائی کرے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے مناسک حج ادا کیے۔ جب حج سے فارغ ہوئے تو فرشتوں سے ملاقات کی۔ فرشتوں نے کہا، اے آدم، اللہ تعالیٰ آپ کو حج کا بہترین بدلہ عطا فرمائے۔ ہم نے اس گھر یعنی بیت اللہ کا آپ سے 2000 سال پہلے طواف کیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ارض ہند سے مکہ مکرمہ کی طرف پیدل جا کر 40 مرتبہ حج فرمایا۔ بیت المعمور طوفان نوح تک زمین پر ہی رہا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسے آسمان پر اٹھا لیا اور جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ حجر اسود کو جبل ابی قیس میں رکھ دیں تاکہ حجر اسود طوفان نوح سے محفوظ رہے۔ چنانچہ خانہ کعبہ یعنی بیت اللہ کی جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک خالی رہی۔ طوفان نوح کے وقت جب خانہ کعبہ کی عمارت آسمان پر اٹھائی گئی اور یہ جگہ ایک اونچے ٹیلے کی مانند رہ گئی، پھر اسی بنیاد پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو تعمیر فرمایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو، اس وقت تک حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی پیدا ہو چکے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ وہ اس جگہ کو واضح کرے جہاں بیت اللہ کی تعمیر کی جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بادل کے ٹکڑے کو خانہ کعبہ کی جگہ کے تعین کے لیے بھیجا۔ جب وہ بادل کا ٹکڑا چلا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے سائے میں چلتے رہے، یہاں تک کہ جب مکہ مکرمہ آیا تو بادل کا ٹکڑا بیت اللہ کی جگہ ٹھہر گیا۔ یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آواز دی گئی کہ بادل کے ٹکڑے کے سائے کے نیچے خانہ کعبہ یعنی بیت اللہ کی تعمیر کرو، نہ اس میں کمی کرو اور نہ زیادتی کرو۔ خانہ کعبہ کی جگہ کا تعین اور ظاہر ہونے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام پتھر لا کر دیتے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر 5 پہاڑوں طور سینا، جبل زیتون، جبل لبنان جو ملک شام میں ہے، جبل جودی جو جزیرہ کا پہاڑ ہے، جبل ہیرا جو مکہ میں واقع ہے کے پتھروں سے کی گئی، اور باقی پہاڑوں کے پتھروں سے بیت اللہ کی دیواریں بلند کی گئی تھیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجر اسود کی جگہ تک بیت اللہ کی تعمیر مکمل کر لی تو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا، میرے پاس ایک بہترین اور خوبصورت پتھر لاؤ جو لوگوں کے لیے بطور علامت برقرار رہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک پتھر لائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اس سے بھی اچھا پتھر لاؤ۔ چنانچہ اسماعیل علیہ السلام پتھر کی تلاش میں نکلے تو جبل ابو قیس سے آواز آئی کہ اے ابراہیم، تیرے لیے میں نے ایک امانت رکھی ہے، پس تو اس کو لے لے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہجر اسود کو لائے اور اسے اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ مسلمانوں کے نزدیک یہ پتھر بہت مقدس اور متبرک ہے۔ جو مسلمان حج کرنے جاتے ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ طواف کرتے ہوئے ہر بار ہجر اسود کو بوسہ دیں۔ اگر ہجوم زیادہ ہو تو دور سے ہاتھ کے اشارے سے بوسہ دیا جا سکتا ہے۔ جب خانہ کعبہ کی دیواریں ہاتھ جتنی بلندی تک چلی گئیں تو حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک پتھر لائے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیواروں کو مزید بلند کرنا شروع کیا۔ روایت ہے کہ جوں دیوار اونچی ہوتی جاتی تھی یہ پتھر آپ ہی آپ بلند ہوتا جاتا، اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتھر سے اترنا چاہتے تو نیچے ہو جاتا۔ اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشانات اوائل اسلام سے اب تک موجود ہیں۔ یہ پتھر اس زمانے سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت تک کعبہ کی دیوار کے ساتھ چپکا رہا۔ پھر اس پتھر کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ کعبہ سے کچھ دور کر دیا تاکہ طواف کے وقت کوئی رکاوٹ نہ بنے، جسے مقام ابراہیم کہا جاتا ہے۔ قول راجح کے مطابق کعبہ شریف کو اسلام سے قبل کل 4 مرتبہ تعمیر کیا گیا۔ اول حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا۔ اس کا ذکر ہمیں قرآن و حدیث میں بھی ملتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے کعبہ شریف کی تعمیر کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ کو تعمیر کیا تو انہوں نے کعبہ کو 9 گز اونچا رکھا، مشرق جانب سے بیت اللہ کی لمبائی کو 32 گز یعنی 16 میٹر رکھا،
मगरिब की जानिब से 31 गज यानी 15.5 मीटर, शुमाल की जानिब से 20 गज यानी 10 मीटर और जुनूब की जानिब से 23 गज यानी 11 मीटर की लंबाई रखा। उन्होंने तामीर काबा के वक्त काबा के ऊपर छत नहीं बनाई बल्कि 2 दरवाजे बना दिए जो कि ज़मीन से बिल्कुल मुत्तसिल था। दूसरी और तीसरी मरतबा काबा शरीफ की तामीर की जिम्मेदारी बनु अमालका और बनु जरहम ने बिल तरतीब लिया और काबा शरीफ को तामीर नौ की तश्कील दिया। इमाम अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर काबा के बहुत ज़माने बाद काबा मुअज़्ज़मा की दीवार कमज़ोर पड़ गई तो बनु अमालका ने काबा की तामीर नौ की। फिर इनके बाद बनु जरहम ने तामीर किया। फिर जब काबा की इमारत में कमज़ोरियाँ और ख़राबियाँ लाहक हुईं तो इसको कुरैश ने तामीर किया। चौथी मरतबा बनु जरहम के तामीर काबा के कुछ ज़माने बाद जब इमारत काबा मुअज़्ज़मा में से फिर ख़राबियाँ लाहक हुईं तो कुरैश ने तामीर काबा का बेड़ा लिया और काबा को तामीर किया। तारीख़ की किताबों में कुरैश की तामीर काबा की वजह आती है कि कबीला कुरैश से एक औरत काबा को रोशन करने की गरज से रोशनदान में कुछ चंगारियाँ लेकर जाती है और अचानक से उसमें से कुछ चंगारियाँ उड़कर गुलाफ काबा को लग जाती हैं और आग पकड़ लेती हैं, जिसकी वजह से काबा को काफ़ी ख़राबियाँ लाहक होती हैं। तो ये देखकर कुरैश के अंदर ये वहशत फैल जाता है अगर वो काबा को तामीर नहीं करेंगे तो उन पर अज़ाब इलाही का कहर आ जाएगा। और इसी बिना पर कुरैश आगे बढ़कर काबा की तामीर नौ पर इकट्ठा होते हैं और इसके लिए सिर्फ हलाल माल जमा करते हैं। हलाल माल एक वाफर मिकदार में जमा नहीं होता कि काबा को मुकम्मल बनाकर इब्राहिमी शक्ल दे सकें, इसलिए उन्होंने हिजरे अस्वद की जानिब से 6 गज और 3.2 मीटर कम कर दिया और एक छोटी सी दीवार से घेर दिया कि लोग तवाइफ के वक्त इसके अंदर ना आ सकें। अहले कुरैश ने तामीर काबा के वक्त कुछ तब्दीलियां भी लाईं, जैसे कि उन्होंने काबा की ऊंचाई को 9 गज से 18 गज यानी कुल 9 मीटर तक बढ़ाया और साथ ही काबा के ऊपर छत को भी बढ़ा दिया गया। बाबे गरीबी को भी बंद कर दिया गया, जबकि बाबे शर्क़ी की ऊंचाई भी कुछ बढ़ा दी गई। और सबसे अहम बात यह है कि कुरैश काबा की इस तामीर नौ में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल थे। अरसा दराज तक खाना काबा यानी बैतुल्लाह इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर पर बरकरार रहा। जब कुरैश ने इसकी नई तामीर की, ये वो ज़माना था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 बरस की थी। मक्का में शदीद बारिश के बाइस सैलाबी रेले से खाना काबा की बुनियादों और दीवारों को नुकसान पहुंचा। जब खाना काबा तामीर हुआ और खाना काबा की दीवारें कदे आदम तक को पहुंच गईं तो हिजरे अस्वद को नस्ब करने का मसला पैदा हुआ। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि हिजरे अस्वद को नस्ब करने की सआदत उसे ही नसीब हो, हत्ता कि ये मामला लड़ाई झगड़े तक जा पहुंचा। आखिर ये तय पाया कि सुबह सवेरे जो सबसे पहले यहाँ दाखिल होगा वो हिजरे अस्वद नस्ब करेगा और इस बात पर तमाम कबाइल में इत्तफाक हो गया। दूसरे दिन सबसे पहले दाखिल होने वाले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप अहले मक्का में सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे। कुरैश ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उन्हें बेहद इत्मीनान हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरे अस्वद को एक चादर पर रखा और तमाम कबाइल के सरदारों को हुक्म दिया कि वो चादर के कोने से पकड़ कर उठाएं। चुनांचे सब ने मिलकर चादर को उठाया और जब चादर उस मुकाम पर पहुंची जहां हिजरे अस्वद रखा जाना था तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से उसे दीवार काबा में नस्ब कर दिया। इस तरह एक बहुत बड़ा झगड़ा खत्म हो गया। कुरैश का ये तामीर काबा शरीफ का वाक़या ऐलान नबूवत से 5 साल पहले हुआ। हिजरे अस्वद खाना काबा की जनूब मशरकी दीवार में नस्ब है। करीब से देखें तो ये कई टुकड़ों में नजर आता है। हिजरे अस्वद के बारे में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत के मुताबिक हिजरे अस्वद जन्नत का पत्थर है। जिस वक्त ये पत्थर आया था उस वक्त ये दूध से ज्यादा सफ़ेद था, लेकिन बनी आदम के गुनाहों ने इसे स्याह कर दिया। तामीर काबा शरीफ के दूसरे मरहला में कुल 3 दौर हैं। पहला दौर हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है। जब अमवी खिलाफत का तख्त अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद उनके बेटे यजीद को मिला तो उसने सन 64 हिजरी में हुसैन बिन नुमैर की क़यादत में हिजाज में अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तख्ता पलटने के लिए एक बड़ी फौज को भेजा। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तख्ता पलटकर पूरे हिजाज को खिलाफत अमवी के तख्त में शामिल करने के लिए यजीद की फौज मक्का का मुहासरा कर लेती है और ये मुहासरा कई दिनों तक जारी रहा। मुहासरा के दौरान हुसैन बिन नुमैर ने मंजनीक और तोप के जरिए मक्का पर हमला किया, जिसकी वजह से खाना काबा पर काफ़ी असर पड़ा और खाना काबा की दीवारें बिल्कुल कमज़ोर हो गई थीं। मुहासरा के 17 दिन के बाद यजीद बिन मुआविया का इंतकाल हो जाता है तो उसकी फ़ौज हसारे मक्का को ख़त्म करके शाम की तरफ लौट जाती है। इसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खाना काबा को तामीर नौ किया और बिल्कुल उसी तरह तामीर किया जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर फरमाया। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तामीर काबा के वक्त उसकी ऊंचाई को 27 गज यानी 13.5 मीटर बढ़ाया। कुरैश ने माल वाफिर न होने की वजह से
जिस जगह को खाना काबा से मुनफरिद किया था उनको दोबारा खाना काबा में मिला दिया गया। दूसरा दौर, हज्जाज बिन यूसुफ सक्फी। यजीद बिन मुआविया के बाद अब्दुल मुल्क बिन मरवान खिलाफत अमविया का खलीफा मुकर्रर होता है। अब्दुल मुल्क बिन मरवान हज्जाज बिन यूसुफ सक्फी की क़यादत में एक बड़ी फौज को तश्कील देता है और उन्हें मक्का मुकरमा की तरफ रवाना करता है ताकि अब्दुल्ला बिन जुबैर के तख्त को पलट सकें। हज्जाज जब अपनी फौज के साथ मक्का पहुंचता है तो उसने जो अब्दुल मुल्क बिन मरवान के खिलाफ गया और उसकी बैत नहीं की, उनके खिलाफ ऐलान जंग कर दिया और इसी जंग में हज्जाज ने अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर कलम किया और उनके सर के साथ पूरे मक्का में चक्कर लगाया। और फिर 74 हिजरी में हुज्जाज ने खाना काबा की तामीर को दोहराया और नए अंदाज में खाना काबा की तामीर की। उसने खाना काबा के मगरबी दरवाजे को बंद करवा दिया जबकि मशरकी दरवाजे की ऊंचाई को ज्यादा बढ़ा दिया। शुमाली दीवार को मुनहदिम कर दिया गया और खाना काबा से 6 गज और 1 शबर जमीन को अलग कर दिया गया। नाज़रीन, हम आपको ये अहम बात बताते चलें कि हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने ज़माने में काबा की तामीर इस तरीके पर करवाई थी जैसा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी, जिसके बारे में उन्हें उनकी खाला हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बताया था। हज्जाज बिन यूसुफ ने 73 हिजरी में अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर डाला और खलीफा वक्त अब्दुल मुल्क बिन मरवान को तामीर काबा के बारे में एक खत लिखा। उसने ख्याल जाहिर किया कि ये तामीर अब्दुल्ला बिन जुबैर ने अपनी तरफ से की है। चुनाचा खलीफा अब्दुल मुल्क ने हज्जाज बिन यूसुफ को खाना काबा की तामीर पहली हालत पर लौटाने का हुक्म कर दिया। जब खलीफा अब्दुल मुल्क मरवान को मालूम हुआ कि अब्दुल्ला बिन जुबैर खाना काबा की तामीर के बारे में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बताया था और ये तामीर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश के मुताबिक हुई थी, तो उसे खाना काबा को दोबारा तामीर करने वाले अपने हुक्मनामे पर बेहद अफसोस हुआ। काश कि मैं उसको इसी हालत में छोड़ देता तो बेहतर था। फिर जब मेहदी बिन मंसूर का ज़माना खिलाफत आया तो उसने हज़रत इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह से मशवरा किया कि काबातुल्लाह को हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तामीर करदा सूरत पर लौटा दिया जाए तो कैसा है। हज़रत इमाम बिन अंस ने फरमाया, मुझे डर है कि खुलफा इसको खेल बना लेंगे, यानी जब कोई बादशाह आएगा तो अपने ख्याल के मुताबिक उसको बनाएगा, लिहाजा इमाम ने उसको इसी हालत पर बरकरार रहने दिया। तीसरा दौर सुल्तान मुराद खान का था। सुल्तान मुराद खान खिलाफत उस्मानिया के सुल्तान हैं। सुल्तान मोहम्मद फातेह जिन्होंने कुस्तुनतुनिया फतह किया उनके ही फर्जंद हैं। सुल्तान मुराद खान का दौर खिलाफत सन 1032 से 1050 हिजरी तक है। सन 1039 में मक्का मुकरमा में जब शदीद बारिश की वजह से सैलाब आया और ये सैलाब खाना काबा और मस्जिदुल हराम तक पहुंचकर काफ़ी खराबियां लाया। इसी सैलाब में खाना काबा की शामी दीवार गिर गई और मगरबी और मशरकी दीवारों का बाज हिस्सा भी गिर गया था। तो सुल्तान मुराद खान ने खाना काबा के मगरबी और शुमाली दीवारों को गिराकर खाना काबा की तामीर अज़-सरे नो करवाई। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में काबा शरीफ की तामीर हुई और दौरे हाजिर तक वही तामीर शुदा काबा शरीफ बाकी है। ताहम मुख्तलिफ अदवार में खाना काबा के सहन और अतराफ में तामीर व तोसी का काम होता रहा है, लेकिन सबसे बड़ी तोसी सऊदी दौरे हुकूमत में हुई जिसमें मस्जिद हराम को दौरे जदीद के मायार के मुताबिक बनाया गया और एयर कंडीशंस और बाकी सीढ़ियाँ भी नस्ब की गई हैं। इस वक्त मस्जिद हराम की 3 मंजिलें हैं जिसमें लाखों नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको हज की सआदत नसीब फरमाए, आमीन। नाज़रीन, अब आपको बताते चलें कि खाना काबा को पहाड़ों में क्यों तामीर किया गया। तो इस हवाले से उलमा कहते हैं कि खाना काबा ऐसी जगह बनाया गया है कि कोई भी इसको देखकर ये न कह सके कि ये इंसानों की सिलेक्शन है। जब इंसान खुद से कोई माबूद बनाते हैं या कोई इबादत का बनाते हैं तो उस चीज़ का ख्याल रखते हैं कि यहाँ इंसानों के लिए पहुँचना आसान हो, जहाँ पर हर सहूलियात ज़िंदगी मौजूद हों। जबकि मक्का बिल्कुल गैर आबाद और बेआबान सरजमीन थी जहाँ पर न कोई इंसान मौजूद था और ना ही कोई और सहूलियात ज़िंदगी। आज इतनी तरक्की के बाद भी आप देखें तो मक्का में बड़े बड़े रेगिस्तान मौजूद हैं। तो उस वक्त के मक्का का आप खुद ही अंदाज़ा कर लीजिए। अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि फ़लस्तीन की सरजमीन से मक्का के बियाबां में जाओ और मेरा घर तामीर करो। अब आप खुद सोचिए कि फ़लस्तीन से मक्का का कितना फासला है। इतना दुश्वार गुजार सफ़र, जंगल, बियाबां, ना कोई सड़क, घोड़े की सवारी, और इस सफ़र में क्या ज़्यादा सफ़र लेना है। ये सारी बातें खुद इशारा करती हैं कि ये इंसानों का बनाया हुआ नहीं है। ये सारी बातें खुद ही मुल्हदीन को जवाब देती हैं जो कहते हैं ये एक खुद साख्ता इमारत है। अगर ये एक खुद साख्ता तामीर की गई इमारत होती तो यूं पहाड़ों के दरमियान न बनाई गई होती। इसको पहाड़ों के दरमियान तामीर करने के पीछे यही राज है कि आने वाले दौर का इंसान समझ सके कि ये इंसानों का बनाया गया नहीं है, बल्कि अल्लाह पाक ने खुद इसे अपनी मर्जी से अपनी पसंद की जगह पर तामीर करवाया है। नाज़रीन, अगर काबा के रंग की बात की जाए तो हम लोगों ने खाना काबा को हमेशा काले रंग के गुलाफ और सोने के धागों में देखा है और हमें इसकी इतनी आदत हो चुकी है कि हम इसको किसी और रंग में तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये रिवायत अब्बासिद के दौर से चली आ रही है,
لیکن اس سے قبل خانہ کعبہ مختلف رنگ کے غلاف سے ڈھکا رہتا تھا۔ ان رنگوں میں ہرا، لال اور سفید رنگ شامل ہیں۔ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ کی چابیاں دی گئی تھیں، لیکن بجائے اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ چابیاں اپنے پاس رکھتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ چابیاں شائبہ خاندان کے عثمان بن طلحہ کو واپس کر دیں۔ اس وقت سے آج تک وہ ان چابیوں کے روایتی رکھوالے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نادر الفاظ کی روشنی میں یہ چابیاں ہمیشہ ان کے پاس محفوظ رہیں گی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کی بے آب و گیا اور چٹیل وادی میں قدم رکھا، تب سے آج تک بلکہ تا قیامت یہ وادی انسانوں کے لیے، کعبۃ اللہ اور مسلمانوں کے لیے قبلہ کا درجہ اختیار کر گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے شیرخوار نے اپنی ماں اما حاجرہ کے ساتھ اس وادی میں قدم رکھا۔ ابراہیم علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد حاجرہ اپنے شیرخوار کے لیے پانی کی تلاش میں اس وادی کے گرد چکر لگانے لگیں۔ اچانک ننھے اسماعیل علیہ السلام کی ایڑھی کے نیچے سے پانی کا ایک فوارہ پھوٹ پڑا۔ اسے زمزم کا نام دیا گیا اور وہ آج تک جاری و ساری ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ واپس آئے تو اس وقت ان کے بیٹے اسماعیل کی عمر 30 سال ہو چکی تھی۔ طبری کے مطابق دونوں باپ بیٹے نے اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کی بنیادیں کھڑی کی۔ تاریخی کتب میں وارد ہے کہ انہوں نے کعبہ کا غلاف بھی تیار کیا۔ اس وقت کعبہ ایک چھوٹی سی عمارت تھی۔ تاریخی روایات کے مطابق کعبہ شریف کے غلاف کے رنگوں کی تعداد 7 تک ملتی ہے۔ خاکی، سرخ، سفید، زرد، سبز، سیاہ اور سنہری رنگوں کے غلاف بنائے گئے۔ سیاہ غلاف کعبہ شریف کی تاریخ میں سب سے لمبے عرصے تک استعمال ہوا۔ بعض اوقات ایک ہی وقت میں ایک سے زائد رنگوں کا غلاف بھی بنا، ایک بنیادی رنگ اور دوسرا اس کی تزئین و آرائش کے لیے استعمال کیا گیا۔ سیاہ کپڑے پر سنہرے رنگ کا دور اسلام کے بعد کا ہے۔ سیاہ کپڑے پر قرآنی آیات یا دیگر مقدس عبارات تحریر کی جاتی۔ اس وقت غلاف کعبہ کے 2 رنگ تھے، سفید اور سرخ۔ یمنی کپڑے کا رنگ سفید اور سرخ ہوتا۔ غلاف کعبہ خاص ریشمی کپڑے سے تیار کیا جاتا۔ غلاف کے اوپر تلے مختلف پرت بنائے جاتے ہیں اور یہ اچھا خاصا وزنی ہوتا ہے، جسے اٹھانا آسان نہیں رہتا۔ خانہ کعبہ پر غلاف رکھنے کا عرصہ بھی مختلف رہا۔ حالیہ عرصے میں ہر سال غلاف کعبہ تبدیل کیا جاتا ہے۔ ماضی میں بعض دفعہ غلاف کعبہ کو سال میں 3 بار بھی تبدیل کیا جاتا رہا ہے۔ غلاف کعبہ کی تبدیلی کی مشہور تاریخوں میں یوم عاشور، 1 رجب، 27 رمضان اور قربانی کا دن مشہور ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتح مکہ کی حیثیت سے شہر میں داخل ہوئے تو اس وقت قریش مکہ کا تیار کردہ غلاف کعبہ کی زینت تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے تبدیل نہیں کیا بلکہ اسے باقی رکھا۔ جب خانہ کعبہ میں خوشبو چھڑکنے والی ایک خاتون کے ہاتھوں غلاف کعبہ کا کچھ حصہ جل گیا تو آپ نے سفید اور سرخ رنگ کا یمانی کپڑے کا نیا غلاف بنایا۔ آپ کے بعد آپ کے خلفاء حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفید رنگ کا غلاف کعبہ تیار کروایا۔ اسے قباتی کا نام بھی دیا جاتا تھا۔ یہ بہت پتلا کپڑا تھا جسے مصر میں تیار کیا جاتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بیت المال میں سے سال میں 2 بار غلاف بنایا اور اسے تبدیل کیا جاتا۔ ان کے دور میں تبدیلی کے بعد پہلا غلاف شیبہ بن عثمان کے پاس رکھا جاتا تھا۔ فاطمی دور میں غلاف کعبہ زرد رنگ کا رہا۔ محمد بن سبکتگین کے دور میں زرد ریشمی کپڑے کا غلاف بنایا گیا۔ عباسی خلیفہ ناصر نے سبز ریشم اور اس کے بعد سیاہ ریشم استعمال کیا جو آج تک جاری ہے۔ سعودی عرب میں غلاف کعبہ کے لیے کارخانے کے قیام کے بعد اس کا ریشم اور دیگر تمام ضروری اشیاء وہیں تیار کی جاتی ہیں۔ غلاف کعبہ کو آیات قرآنی سے سنہرے پانی کے ساتھ مزین کیا جاتا ہے۔ سنہرے رنگ پر سیاہ رنگ غالب ہے، مگر یہ دونوں حصے خالص ریشمی کپڑے سے تیار کیے جاتے ہیں۔ تاہم غلاف کعبہ کا اندرونی حصہ سبز یا سفید کپڑے سے تیار کیا جاتا ہے اور اس کی تبدیلی یوم عرفہ کو عمل میں لائی جاتی ہے۔ پرانے غلاف کعبہ کو حرم مکی کے قریب موجود میوزیم میں رکھا جاتا ہے یا تحفے کے طور پر کسی دوسرے مسلمان ملک کو دے دیا جاتا ہے۔ محفوظ رکھنے کے لیے اتارے جانے والے غلاف کو کھول کر اس کے حصے الگ الگ کیے جاتے ہیں۔ پہلے خانہ کعبہ ہفتہ میں 2 مرتبہ عوام کے لیے کھلا ہوتا تھا اور کوئی بھی خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر عبادت کر سکتا تھا، لیکن موجودہ زمانے میں زائرین کی تعداد زیادہ ہونے اور دوسری وجوہات کی بنا پر کعبہ کو اب سال میں صرف 2 مرتبہ کھولا جاتا ہے اور اس میں صرف اعلیٰ شخصیات اور خاص مہمان ہی داخل ہو سکتے ہیں۔ خانہ کعبہ کے وادی کے نچلے حصہ میں ہونے کی وجہ سے دیگر مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ تھا کہ جب بارش ہوا کرتی تھی تو وادی میں سیلاب آ جاتا تھا۔ یہ مکہ جیسے شہر کے لیے کوئی انوکھی بات نہیں تھی، لیکن یہ بات دوسرے مسائل کی وجہ بنتی تھی۔ اس وقت یہاں سیلاب کی روک تھام اور نکاسی آب کا نظام موجود نہیں تھا۔ بارش کے آخری دنوں میں خانہ کعبہ پانی میں آدھا ڈوبا رہتا تھا۔ کیا اس وجہ سے طواف کعبہ رکا؟ ہرگز نہیں۔ مسلمان کعبہ کے ارد گرد تیراکی کر کے خانہ کعبہ کا طواف جاری رکھتے تھے۔ کئی سال تک بہت سے لوگ اندازہ لگاتے رہے کہ خانہ کعبہ اندر سے کیسا ہے۔ دوسری اور تیسری معلومات کے ذریعے کے مطابق وہ لوگ خوش نصیب ہیں
جن کو خانہ کعبہ کے اندر داخل ہونے کی سعادت ملی، اور ایک خوش نصیب وہ ہے جس کو تصویر بنانے کا موقع ملا اور لاکھوں لوگوں نے یہ تصویر انٹرنیٹ پر آن لائن دیکھی۔ خانہ کعبہ کا اندر کا حصہ سنگ مرمر اور ہرے رنگ کے کپڑے سے ڈھکا ہوا ہے۔ جس دور کے حکمرانوں نے خانہ کعبہ کی دوبارہ آرائش کروائی، اس نے خانہ کعبہ کے اندر اپنے نام کی تختی بھی لگوائی۔ خانہ کعبہ کے بالکل اوپر 7ویں آسمان میں ایک اور خانہ کعبہ بھی موجود ہے جس کو بیت المعمور کہتے ہیں۔ اس کا اشارہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کا واقعہ سناتے ہوئے فرمایا، مجھے بیت المعمور یعنی اللہ کا گھر دکھایا گیا تو میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا۔ انہوں نے جواب دیا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو واپس نہیں آتے، ہمیشہ نیا دستہ آتا ہے، یعنی ایک فرشتے کو صرف اس کے طواف کی ایک بار سعادت ملتی ہے۔ ناظرین، کیا آپ نے کبھی اس بات پر غور کیا حجر اسود چاندی کے سانچے میں کیوں گرا رہتا ہے؟ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ حجر اسود حجاج بن یوسف کی فوج کے ہاتھوں مارے گئے پتھر لگنے کی وجہ سے ٹوٹ گیا تھا جب اس نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لشکر کشی کی تھی۔ کچھ ذرائع کے مطابق حجر اسود بحرین سے تعلق رکھنے والے اسماعیلی گروپ کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا۔ ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ حج مبارک ایک توہم پرستی کا عمل ہے۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے 10,000 حجاج کو مار کر ان کی باقیات کو آب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا تھا۔ یہ غیر انسانی عمل کافی نہیں ہے۔ یہ شیطان ہجر اسود کو عرب کے مشرق میں لے گیا اور پھر عراق کے شہر کوفہ لے گئے جہاں اس کے عوض تاوان وصول کیا۔ جب ان کو مجبور کیا گیا تو ان لوگوں نے اسے خلیفہ عباسد کو واپس کر دیا، لیکن جب اسے واپس کیا گیا تو یہ ٹکڑوں میں تھا اور اس کو یکجان کرنے کا صرف ایک طریقہ سمجھ آیا تھا کہ اس کو چاندی کے سانچے میں رکھا جائے۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق اس مقدس پتھر کے کچھ حصے آج بھی گم ہیں۔ ناظرین، ہمارے ہاں یہ تصویر ہے کہ خانہ کعبہ مقاب کی شکل کا ہے، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ مقاب کی شکل سے مشہور خانہ کعبہ دراصل مستطیل کی شکل کا ہے۔ خانہ کعبہ کبھی بھی مقاب کی شکل کا نہیں تھا۔ اس کی اصل زاویے کے مطابق یہ ایک آدھا گول حصہ ہے جس کو ہجر اسماعیل کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر شروع ہوئی تھی تب قریش نے اس بات کی حامی بھر لی تھی کہ وہ حلال کمائی سے ہی اس کی تعمیر مکمل کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جوئے، لوٹ مار، جسم فروشی اور سود جیسے حرام کاموں سے کمایا ہوا پیسہ استعمال نہیں ہوگا۔ قریش اتنے امیر تجارتی شہر میں ہونے کے باوجود اتنی رقم جمع کرنے میں ناکام ہو چکے تھے جو خانہ کعبہ کی تعمیر اس کے اصل سائز اور رقبہ کے حساب سے کر سکیں۔ انہوں نے خانہ کعبہ کی چھوٹی عمارت تعمیر کی اور اس کی دیواریں مٹی کی اینٹوں سے بنائیں جس کو ہجر اسماعیل کہا جاتا ہے، حالانکہ اس کا حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں، جو کہ خانہ کعبہ کے حقیقی قطر کی جانب اشارہ کرتی تھی۔ خلیفہ عبداللہ بن زبیر کے دور حکومت کے چند سال کے مختصر وقفہ میں خانہ کعبہ اپنی اسی شکل میں موجود تھا جس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا تھا۔ حتیم کو خانہ کعبہ میں شامل نہیں کیا گیا تھا۔ اس سلسلے میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث بیان فرمائی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حتیم کے بارے میں سوال کیا کہ کیا یہ بیت اللہ کا حصہ ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا جی ہاں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں میں نے پوچھا کہ پھر اسے بیت اللہ میں داخل کیوں نہیں کیا گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب تھا کہ تیری قوم کے پاس خرچے کے لیے رقم کم پڑ گئی تھی۔ میں نے کہا بیت اللہ کا دروازہ اونچا کیوں ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا تیری قوم نے اسے اونچا اس لیے کیا تاکہ وہ جسے چاہیں بیت اللہ میں داخل کریں اور جسے چاہیں داخل نہ ہونے دیں۔ اگر تیری قوم نئی نئی مسلمان نہ ہوتی اور ان کے دل اس بات کو تسلیم سے انکار نہ کرتے تو میں اسے یعنی حتیم کو بیت اللہ میں شامل کر دیتا اور دروازہ زمین کے برابر کر دیتا۔ ناظرین، خانہ کعبہ کی تعمیر کا تفصیل سے تذکرہ کرنے کے بعد اب آپ کو خانہ کعبہ کی اہمیت اور فضیلت بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو شان و شوکت عطا فرمائی اور اسے اپنی عظمت اور جلال کے ساتھ خاص فرمایا اور اس میں داخل ہونے والوں کے لیے اسے امن والا گھر بنا دیا۔ یہ وہی مبارک گھر ہے جس سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت فرمائی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ تو اسے چھوڑا، نہ ہی اس سے تعلق توڑا، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل اس سے ہٹ کر دوسرے قبیلہ کی طرف متوجہ ہوا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ آیات مبارکہ نازل فرمائیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں بار بار تمہارا آسمان کی طرف منہ کرنا، تو ضرور ہم تمہیں پھیر دیں گے اس قبلہ کی طرف جس میں تمہاری خوشی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ شریف کی عظمت اور شان سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97 میں یوں بیان کی ہے، بے شک سب میں پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کو مقرر ہوا
وہ ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا اور سارے جہان کا رہنما۔ اس میں کھلی نشانیاں ہیں ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ، اور جو اس میں آئے امان میں ہو، اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا، اور جو اس تک چل سکے، اور جو منکر ہو تو اللہ سارے جہاں سے بے پرواہ ہے۔ بیت اللہ شریف میں طواف اور نماز ادا کرنے والوں کو بخشش کی بھی بشارت دی گئی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر رات اہل زمین کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے، اور سب سے پہلے اہل حرم کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے، اور اہل حرم میں بھی سب سے پہلے مسجد حرام والوں پر نظر رحمت فرماتا ہے۔ پھر جس کو طواف کرتے ہوئے پاتا ہے اسے بخش دیتا ہے، اور جسے نماز میں مشغول پاتا ہے اس کی مغفرت فرما دیتا ہے، اور جسے کعبہ کی طرف رخ کیے ہوئے پاتا ہے اسے بھی معاف فرما دیتا ہے۔ ایک اور جگہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اس بیت اللہ شریف پر ہر دن 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے، اور 20 اسے دیکھنے والوں کے لیے۔ ناظرین اکرام، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبۃ اللہ کی عمارت بنا کر فارغ ہوئے اور طواف کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی کہ لوگوں میں حج کا اعلان کر دیں۔ آپ علیہ السلام نے عرض کی میری آواز کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے ابراہیم علیہ السلام، تیرا کام ہے ندا کرنا، پہنچانا ہمارے ذمہ ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جبل ابو قبیس پر چڑھ کر بلند آواز سے پکارا، اے اللہ کے بندو، تمہارے رب نے گھر بنایا اور تمہیں اس کا حج کرنے کا حکم دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سب زمین والوں کو آپ علیہ السلام کی آواز سنائی، تو جنوں، انسانوں، پتھر اور مٹی کے ڈھیلوں، پہاڑوں اور ریتلے میدانوں اور ہر خشک تر نے جواب دیا۔ مشرق اور مغرب والوں کو آواز پہنچائی تو ماؤں کے پیٹوں سے اور مردوں کی پشتوں سے سب نے یہ کہتے ہوئے جواب دیا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک، لا شریک لک لبیک۔ تو آج وہی شخص حج کرے گا جس نے اس دن جواب دیا تھا، تو آج وہی شخص حج کرے گا جس نے اس دن جواب دیا تھا۔ جس نے ایک مرتبہ لبیک کہا تو وہ ایک مرتبہ حج کرے گا، جس نے 2 مرتبہ کہا وہ 2 مرتبہ، اور جس نے 3 مرتبہ کہا وہ 3 مرتبہ حج کرے گا، اور جس نے 1 سے زیادہ بار لبیک کہا تو وہ اتنی بار حج کرے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی حج کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین اکرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات ہم تک پہنچا بھی سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں